صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاهوال والمقتحم. محترم بھائیو، گزشتہ جمعہ کو عرض کر رہا تھا آپ بزرگوں کے سامنے، اللہ جل شانہ کی ایک دی ہوئی بہت بڑی نعمت، اس کو نعمت عظمہ کہنا چاہیے، بھلائیے نہیں اس کو، بہت آسان اور بڑی عجیب نعمت، اور اس کی قدر جو ہے مرنے کے بعد ہوگی، لیکن پھر جو ہے آج اگر ہم نے قدر نہیں کی اور مرنے کے بعد قدر کی تو بالکل کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اس دن یاد کرے گا انسان، وانا له الذکرا، اب یاد کرنے سے کیا فائدہ، اب یاد کرنے سے کوئی فائدہ نہیں. جس کو کسی شاعر نے اردو زبان میں کہا ہے، بلکہ ہندی زبان کہہ لیجیے، اردو اور ہندی میں تھوڑا تھوڑا فرق ہے، دونوں زبان ہندوستان میں ہے، تھوڑا تھوڑا فرق ہے. ہندی زبان میں کسی شاعر نے کہا ہے، ہمارے مسلمان اللہ والے شاعر اردو میں بھی گزرے ہیں، ہندی زبان میں ہیں، بنگلہ دیشی میں ہیں، اور الحمدللہ اب انگلش زبان میں بھی ہے. وہ کہتے ہیں اب پشتائی کیا ہوت جب چڑیا چگ گئی کھیت، ہوت ہندی، اب پشتائی کیا ہوت جب چڑیا چگ گئی کھیت. یعنی اس شاعر نے اپنے اس پوئم کے اندر اس بات کو بتلایا ہے ہندوستان کے ماحول کے مطابق، کہ وہاں جب فصلیں تیار ہوتی ہے، ہندوستان یعنی ایشیا جس میں پاکستان بنگلہ دیش سارے ہی ملک آ گئے، کہتے ہیں کہ ان ایشیا کے ملکوں میں اور جگہ پر بھی ہوگا مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن وہاں چونکہ دیکھا ہے کہ جب اناج کے پکنے کی فصلیں آتی ہے تو جوار ہے، گیہوں ہے، یا اور قسم کی فصلیں اناج جو پک کر جب تیار ہو جاتی ہے تو چڑیا بھی تیار ہو جاتی ہے کھانے کے لیے، پک کر جب تیار ہوتی ہے نا تو چڑیا بھی، جیسے آپ کے اعمال صالحہ تیار ہو تو شیطان بھی تیار کھانے کے لیے، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. تو وہ چڑیا یعنی برد، یہ وہ کھیتوں میں ایگریکلچر میں آ کر یہ برد، یہ پرندے جو ہے دانا کھاتے ہیں، اور یہ تو فوج ہوتی ہے. آپ کہیں گے وہ پرندہ ایک دانہ کھائے گا اس میں کیا جائے گا، ارے ایک لاکھ پرندے اگر ایک کھیت میں داخل ہو گئے تو کیا ہو گیا، آدھا گھنٹہ کھا لیا صاف کر دیا. ہما یعلم جنود ربک اللہ، تم اللہ کے لشکروں کو نہیں جانتے، اللہ ہی وہی جانتا اللہ تعالیٰ. تو یہ جب داخل ہوتے ہیں تو اس وقت وہاں کے جو مالک لوگ ہوتے ہیں کھیت کے، وہ کیا انتظام کرتے ہیں، وہاں کھیت کے اوپر جاتے ہیں، اونچی جگہ بناتے ہیں، اور وہاں بیٹھ کر جو ہے وہ پتھروں کو لے کر بیٹھتے ہیں، اور پھر اس کو خوب آواز دیتے ہیں تو اس سے کھیت بچ جاتا ہے. وہ لگاتے ہیں، ایک پتھر مارتے ہیں، چڑیا ساری کی ساری اڑ جاتی ہے. تو اور خاص کر کے یہ حملہ چڑیاؤں کا صبح اور شام دونوں وقت میں زیادہ ہوتا ہے، فکر کا ہوتا ہے نا، اشراق کا وقت ہوتا ہے جب ڈوبنی، اور ایک اثر کا وقت ہوتا ہے، ہم نے خود نظروں سے دیکھا، اس لیے آپ کے سامنے عرض کرتے ہیں، صبح کے وقت میں اور شام کے وقت میں. تو دونوں وقت میں گھنٹہ دو دو گھنٹہ وہ لوگ وہاں انتظام کرتے ہیں کھیتوں کے اوپر. آپ دیکھو کھیتوں کے اوپر آواز ہی آواز آ رہی ہے، ہا ہو رو کی ہے، بھگاتے ہوں اس طریقے سے کھیت کی دو مہینہ یا ایک مہینہ حفاظت کر لیتے ہیں، وہ اناج بچ جاتا ہے. لیکن ایسے میں اگر کوئی آدمی ایسا ہو کہ جو بڑا سست ہو میری طرح، اناج تو پک گیا لیکن کہا اب پک گیا ہے، سوتا رہا گھر کے اوپر اور کیا کر لے گا، تو وہ برد آئے اور اس کا سارا جو ہے وہ دانا جو ہے کھیت کے اندر وہ کھا کر چلے گئے. جب مہینہ دو مہینہ آیا اس نے کہا کہ لاؤ اب جا کر میں کاٹ لوں. کاٹنے کے لیے گیا تو کسی کھوسے کے اندر، کسی پودے کے اندر کوئی دانا نہیں ہے، سب کھوکھلا کر دیا ہے. اب دیکھ کر ہوتا ہے، لوگوں سے پوچھتا یہ کیا ہوا، کہا کہ ہم نے تو ایسا کیا تو ہمارا کھیت بچ گیا. تو وہ کہتا ہے ہائی میں بھی ایسا کرتا، ہائی میں بھی ایسا کرتا. اس پر شاعر نے کہا ہندی، اب پچھتا یہ کیا ہو جب چڑیا چک گئی کھیت، اب پچھتانے کیا، اب پچھتانے سے کیا ہوگا. تو میرے عزیز دوست اور بزرگوں، دینی نعمتیں اور خاص کر کے جس چیز کو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، میں اور آپ مل کر یہ یاد رکھے کہ آج بڑا چانس ہے، مفت میں ہے، بہت ہی آسان ہے، بہت ہی آسان ہے، بہت ہی آسان ہے. جو توبہ کا مضمون جو چل رہا ہے، اللہ کے سامنے معافی مانگنا کیا مشکل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. تو یہ جو اگر آج نہیں کیا تو اس نعمت کی قدر پھر آخرت میں ہوگی، لیکن آخرت کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہوگا،
کیونکہ زمانہ چھپ گیا، زمانہ آخرت میں توبہ نہیں ہے، استغفار نہیں ہے، تسبیح نہیں ہے، پڑھنا لینا دینا کچھ نہیں ہے. جیسے دنیا کی عمر نہیں ہے، دین کی عمر بھی نہیں ہے، وہ تو آزاد زندگی ہے، آزاد زندگی ہے. جنت میں تو بہت آزاد زندگی ہے، کھاؤ پیو مزہ کرو، کوئی چیز نہیں ہے، عجیب زندگی ہے. وہاں نہ پڑھنے کا ثواب ملے گا نہ کچھ. ہاں اگر کسی کو اپنی لذت کے لیے کچھ پڑھنا چاہے تو ان کو اللہ تعالیٰ عطا فرما دیں گے، لیکن اس کا ثواب نہیں. ثواب یہاں، توبہ کا ثواب کہاں ہے؟ آج یہاں. اور توبہ کی قبولیت کہاں ہے؟ آج یہاں. وہاں بعد میں چل کر کیسا میں توبہ کر لیتا جیسے اس کھیت والے کی طرح، تو اللہ جل شانہ اس کو سمجھاتے ہیں، یوم یتذکر الانسان، اس دن انسان یاد کرے گا. وانا لہ الذکرا، اس وقت یاد کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس کو دوسری جگہ پر دوسری آیت میں اس مضمون سے عجیب طریقے سے بیان کیا ہے، 28 پارے میں. یہ تو 30 پارے کی آیت تھی، 28 پارے میں. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، جو دین کی نعمتیں دی ہے، جس طرف راستے اللہ نے بتائے ہیں، جیسے یہ توبہ کا مضمون ہے، یہ بھی اس میں داخل ہے. اس کو کر لو، اوقات کو خرچ کر لو، مال کو خرچ کر لو. اب توبہ کرنا ہے تو اس میں وقت خرچ کر لو. کب؟ جب موت آ جائے گی تب. نہیں، من قبل ان یاتی احدکم الموت، اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت حاضر ہو جائے. موت آ گئی، اور جب موت آ گئی اور پھر موت کے وقت بالکل اب ظاہر ہو گئی ساری بات، پھر یوں کہتا ہے بندہ، کیا کہتا ہے؟ فیقول، پس یوں کہتا ہے، رب لولا خرسنی لا جل قریب. یا اللہ، یہ کریم مولا فرمایا، بے شک میں کریم ہوں، بہت میں نے تیرے اوپر فضل و کرم کیا تھا، بہت کیا تھا میں. یہ پکارے گا، فیقول، یوں کہے گا، ربی، اے میرے پروردگار، لولا خرسنی، کیوں آپ مجھے مہلت نہ دیوے، یعنی مہلت دے دیجئے، موت کو ذرا تھوڑا پیچھے ہٹا دیجئے، ذرا مجھے بیٹھا کر دیجئے، کھڑا کر دیجئے، ذرا چلتا کر دیجئے، مسجدوں میں جاؤں، جماعت میں جاؤں، خانقاہوں میں جاؤں، اور اللہ والوں کے پاس جاؤں، علماء کے پاس جاؤں، اور اپنا دین بناؤں. تھوڑی سی مہلت دے دیجئے، زیادہ نہیں، 40 دن کی ایک چلے گی، قریب. فصدق واکم من الصالحین، خوب خرچ کروں اپنے وقتوں کو، مال کو، توبہ بھی کر لوں، واکم من الصالحین، اور ہو جاؤں میں صالحین میں سے، نیک لوگوں میں سے. جواب الہی ملے گا بستر پر ہی، یا اللہ، وہی سن رہا ہے اور کوئی نہیں سن رہا ہے، اس لیے جس کو سنانے کی ضرورت ہے اسی کو سنائیں گے، اور کسی کو سنائیں گے نہیں، وہی سنے گا اور کچھ نہیں. جب آپ ٹیلی فون سے کسی سے بات کرتے ہیں تو ٹیلی فون کا آلہ اپنے کان پر لگایا ہوا ہے، آپ خود سن سکتے ہیں، سامنے والا، ٹیلی فون کی لائن لگے گی مرنے والے کے کان کے قریب، اللہ کے ٹیلی فون کی لائن لگ جائے گی، اور کوئی نہیں سن سکتا، وہی سن سکتا، اور کوئی نہیں. اور اس ٹیلی فون اور اس کی نوعیت الگ ہوگی، لیکن حالت یہی ہوگی. یہ سوال کرے گا تو جواب یوں ملے گا ٹیلی فون سے، وہ نہیں، تو مہلت مانگ رہا ہے تھوڑی، فرمایا 40 دن، 10 دن نہیں، 5 دن نہیں، 1 منٹ کی بھی نہیں، کیوں؟ وہ نہیں، آخر اللہ نفساً اذا جاء اجلھا، فرمائے میرا قرآن پاک ہے، انہیں بہت سی مرتبہ سنا ہوگا، دیکھا ہوگا، میں نے تیری زندگی کے اندر اس قرآن پاک میں تجھے بتلا دیا تھا. وَنَئِن يُؤَخِّرَ اللَّهُ، اللہ تعالیٰ مہلت نہیں دیتے ہیں نفساً کسی بھی انسان کو، اذا جاء اجلھا، جب اس کا معین وقت آ گیا، 1 سیکنڈ کی مہلت نہیں. اور آج بھی مہلت دوں تو کرنے والا ہے یا نہیں کرنے والا، تیرا دل تو خراب ہو گیا ہے، میں جانتا ہوں، اللہ فرماتے ہیں، واللہ خبیر بما تعملون، تم جو کرو گے اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. کیوں بھائی، وہی کس سخت لگ رہی ہے؟ نہیں، آج سخت نہیں، یہ سخت ہے موت کے وقت، یہ تو تکلیف ہونا آئے گا موت کے وقت، آج کا ہے یہ، تو اس کو کہہ رہا ہے جو اللہ تعالیٰ اس کو کہہ رہے ہیں جو مر رہا ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے ابھی اس حال میں، اس وقت میں تم اور ہم زندہ ہیں، اس لائن میں نہیں ہے، ہماری لائن اور ہے، ہمیں یہ
ہمیں یہ آواز آ رہی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ تم کر لو بندہ ایکسیپٹ ہے, قبول کرتا ہوں قبول کرتا ہوں. ہمیں جو اس وقت ٹیلی فون کی لائن لگی ہے وہ اور ہے, اور موت کے بستر پر جس کو ٹیلی فون کی لائن لگی وہ اور ہے. اس کو تو خالی اس کی وحید سن لو, اپنے لیے سن لو, ہمارے لیے کیا ٹیلی فون کی لائن لگی ہے, ہمارے لیے یہ لگی ہے. قل کہہ دیجئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سامنے صحابہ ہے وہ, اور صحابہ کی لائن میں قیامت تک جتنے انسان مسلمان ہے اور غیر مسلم بھی ان کو بھی کہہ دو توبہ کرے تو وہ بھی, سب کو کہہ دو یہ ٹیلی فون لائن لگی ہوئی ہے اس وقت سے آج تک ہے, آج تک. وہ ٹیلی فون کے علاوہ ایک آلہ نکلا ہے آج کل, اس کو کیا کہتے ہیں موبائل, تو یہ سارے ٹیلی فون کی نانی چاچی کاکا دادا ہے نا, لیکن یہ نہیں وہ جو ہاں بولیے انٹرنیٹ, یہ اس کی کوئی اور رشتے داری ہے نا, یہ تو سب موبائل وغیرہ تو چچا دار چکا یہ سب بھائی رشتے دار ہیں آپس میں, تو انٹرنیٹ اس میں لوگ جو ہے دیکھتے ہیں, منہ سلا کے نہیں ہے بس یہ دیکھتے دیکھتے ساری دنیا کی بات معلوم کر لو, اپنا میسج دے دو میسج دے لو. ہم یوں بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ کے انٹرنیٹ ہم سے بول رہا ہے, اور وہ کہاں ہے قرآن پاک میں, خدائی انٹرنیٹ کو دیکھو, دنیا کی انٹرنیٹ تو بہت دیکھے, خدائی انٹرنیٹ کو دیکھو جو 1400 سال سے پہلے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا انٹرنیٹ نازل ہوا ہے, اور وہ قیامت تک رہے گا. وہ آج ہمارے لیے ہے جس میں ہمارے لیے بشارت ہے, وحید نہیں ہے. یہ جو وحید ہے یہ عند الموت موت کے وقت ہے. آج کیا ہے ہمارے لیے؟ آج یہ ہے. فرمایا قل, آپ فرما دیجیے 24 پارہ, قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. جن لوگوں نے اپنے جانوں کے اوپر بہت زیادہ زیادتی کر لی ہے, اسرفو کا معنی یہ ہے زناکاریاں کی ہو چوریاں کی ہو بلکہ اس سے آگے چلو کفر کیا ہو شرک کیا ہو مندروں میں گیا ہو کہیں بھی گیا ہو, اب اس سے بڑھ کر میں اور کیا کہوں, اسرفو میں یہ سب داخل ہے. ان سب کو کہا جاتا ہے اے مندر میں جانے والو, اے شرک کرنے والو, اے کفر کرنے والو, اے گناہ کرنے والو, اے چوری کرنے والو, اے زنا کرنے والو, اے شراب شراب پینے والو, سب کے سب اسرفو میں داخل ہے. میری بات پر یقین نہ آئے تو کسی اہل علم محقق عالم سے جا کر اس کی تصحیح کر لیجئے کہ یہ صحیح ہے نہیں. اسرفو میں سب کو آواز دی جا رہی ہے انٹرنیٹ پر سب کو, لا تقنطوا من رحمت اللہ, تمہاری زندگی باقی ہے, سانس چل رہا ہے, صبح شام کھانا کھا رہے ہو, پانی پی رہے ہو, موت کے فرشتے تمہیں نظر نہیں آ رہے ہیں اور موت کے دہانے پر تم پہنچے نہیں ہو, تم ابھی آخرت میں نہیں ہو, تم دنیا اس کنٹری کے اندر ہو, اس کنٹری کے اوپر تم پہنچے نہیں ہو, اس کنٹری کے اندر ہو تمہارے لیے بشارت ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ. فرمایا کفر ہے تو کفر سے توبہ کر کے اسلام لے آؤ, اور مسلمان ہو کر زانی ہے شرابی ہے کبابی ہے اور بہت سارے گناہ ابتلائے, فرمایا چھوڑ کر آ جاؤ میرے دروازے پر. درگہ ماں درگہ نومیدی نے صد بار توبہ شکستی بازا. اللہ جل شانہ حضرت مولانا رومی رحمت اللہ علیہ قبر کو نور سے بھرپور فرمائے, بہت بڑا اللہ کا ولی گزرا ہے, بہت بڑا. میں تو گیا نہیں ہوں لیکن جو وہاں قبروں پر گئے ہیں وہ کہتے ہیں قبروں سے کچھ دور ہوتے ہوئے کچھ روشنی کا عالم معلوم ہوتا ہے نا, جیسے روضہ اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر, لیکن وہ تو بات ہی اور ہے, اس کو تو مثال نہیں دے سکتے ہیں. لیکن آخر بھی یہ بھی تو حضور کی امتی ہے نا, تو غلاموں میں وہ بات آئی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی بات تو کچھ اور ہی ہے. وہ تو روزے کے قریب نہیں بلکہ میرا عزیز دوست اور بزرگو مدینہ منورہ شرعی حساب سے 47 میل باقی رہتا ہے, اور انسان کا قلب ہلنے لگتا ہے گویا آپ سفر نہیں اقامت میں آ گئے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہلنے لگتا ہے. اور پورے مدینہ منورہ میں تم مارکیٹ میں جاؤ, ادھر جاؤ, دکانوں میں جاؤ, کہیں جاؤ, تمہیں یاد کس کی رہتی ہے؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دل دھڑکتا رہتا ہے. کوئی چیز خریدنے کے لیے جاؤ تو بھی دل دھڑکتا ہے, کہیں میں آئوں میرا آقا ناراض نہ ہو گیا کہ مدینہ کی گلی میں پھرا کرتا ہے میرے پاس نہیں آتا ہے. وہ تو بات ہی اور ہے, وہ بات اور ہی ہے. لیکن مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ بہت وہ سمجھاتے ہیں اسی آیت کی تفسیر میں, سد بار تھو با شکستی باز آ باز آ در گہے ماں در گہے نومیدی نے گر کی برو بت پرستی, اگر تو آگ کی پوجا کرنے والا ہے
اگر تو بت کی پوجا کرنے والا ہے اور یا تو مسلمان ہو کر تو نے گناہ کر کے 100 مرتبہ توبہ توڑی ہے, اور 100 مرتبہ کا معنی یہ نہیں کہ معین 100 مرتبہ, یہ 100 مرتبہ دلالت کرتا ہے مبالغے یعنی زیارتی کے اوپر, جیسے ہم اپنی زبان میں محاورے میں بولتے ہیں نا کہ بھائی تجھے 100 مرتبہ میں نے کہا, یہ زیادہ پر فرمایا, اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ 1000 مرتبہ. مولانا روم سمجھاتے ہی ایک تفصیل, اگر تو آگ کو پوجنے والا تھا, اگر تو بت پرست ہے, یا تو کفر ہے, یا تو شرک کرنے والا ہے, اور یا مسلمان ہو کر 1000 گناہوں میں مبتلا ہے, یہی نہیں ہے تو توبہ کی, اور 100 مرتبہ تو نے توبہ